वेलकम बैक। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मुशाहिद हुसैन सैयद साहब और गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। आपने यही जो जंग आलूदा एक सिस्टम अमेरिकन सिस्टम के भी हवाले से आपने कहा जिसको ट्रम्प ने झंझोड़ दिया। आपने कहा इसलिए मैंने ट्रम्प को क्यों सपोर्ट करता हूं, मैंने ट्रम्प को क्यों कैंडिडेट नॉट बैक्ड बाय द एस्टैब्लिशमेंट एंड ही इज येट टेकिंग इट ऑन क्योंकि अमेरिकन सिस्टम में बड़ी मुनाफिकत थी, खराबियां थी, खामियां थी, छुपाई हुई थी उन्होंने प्रोपेगेंडा के जरिए। वो हमें लेक्चर देते थे, ये करो तुम ये करो, खुद अपना जो गन था वो छुपाया हुआ था। इसने एक्सपोज कर दिया। ट्रम्प की ये क्वालिटी है, इट्स अ करप्ट एस्टैब्लिशमेंट। और ये यूएस एड क्या कहा उसने, इट्स इविल और क्रिमिनल है। इस तरह की बातें वो इस्तेमाल कर रहा है कि आपने तो गवर्नमेंट टॉपल करते हैं, आप ये करते हैं, आप पैसा खाते हैं, आप कहते हैं इट्स लाइक अ स्वैम्प। स्वैम्प मतलब है कि जहाँ गंदा पानी होता है। सो आप यूएस एड के भी हवाले से वो खतरात लूम तो कर रहे हैं, बट सीपेक को भी लेकर आपके ख्याल में कोई प्रेशर आ सकता है? क्योंकि आपको याद होगा जनरल बाजवा ने भी कुछ इंकशाफात किए थे कि इजराइल के हवाले से उसको तस्लीम करने के हवाले से एक अमेरिका की जानिब से प्रेशर इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में भी आया था। माजी में था। मैं समझता हूँ कि ये एक फ़र्क है। माजी की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो ज़रा थोड़ी सी खौफज़दा थी और थोड़ी सी अपीजमेंट की बात करती, मौजूदा जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है अंडर जनरल आसिम मुनीर, उसमें स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी ऑन इंडिया ऑन इश्यूज। आप देखें ना, कल आपने वेलकम किया 15 हमास के कैदियों को हम ले रहे हैं, दैट्स अ वेरी गुड साइन। तो हमारी स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी है अबाउट इंडिया। और क्योंकि हमारा नॉर्मली था कि वो अपीजमेंट की पॉलिसी होती है कि जी हम खौफ ज़दा हो जाएं, घबरा जाएं, हम ये नहीं कर सकते। आई थिंक ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि वी आर रीजनल एनवायरनमेंट हमारे लिए ज़्यादा फेवरेबल है, कश्मीर कॉज के लिए ज़्यादा फेवरेबल है इस वक्त। आप देखें जी कि इजराइल हारा है हमास के खिलाफ, इतनी बड़ी कुव्वत उसने, हमास स्टिल स्टैंडिंग फर्म, उसको हरा नहीं सका। तो ये तो बड़ा बायस तकवीत है फॉर कश्मीरी पीपल। माइट इज राइट की बात फेल हो गई है। राइट इज माइट, राइट इज माइट, राइट। और आपने जिस तरह से कहा मुशाहिद साहब के 70% जो ट्रम्प की पॉलिसी होगी वो रीजन पर फोकस्ड होगी। बिल्कुल। आप देखें ना फोकस क्या हो रहा है। अब कल एक जहाज चला है अमेरिका से, C-17 ट्रांसपोर्ट प्लेन, 205 इंडियंस डिपोर्ट हो रहे हैं। इंडिया की जो इलीगल माइग्रेंट्स की तादाद अमेरिका में 7,25,000 है। और कभी सुना था कि इंडियंस आर बीइंग डिपोर्टेड फ्रॉम द यूनाइटेड स्टेट्स? और ट्रम्प ने फोन किया 27 जनवरी को, उसकी बात हुई मोदी से। उसने मोदी को कहा कि आपके लोग इलीगल हैं, मैं टैरिफ्स भी लगाऊंगा। बेसिकली जो कहते हैं ना, बंदे दे पुत्र बन जाओ बच्चू, मैं तुम्हें सॉर्ट आउट करूंगा। तो वो मोदी बड़ा डरा हुआ है। उन्होंने फौरन इंडिया ने कहा हाँ जी हम तैयार हैं सारी चीज़। तो ये मोदी, क्योंकि ट्रम्प की ये क्वालिटी इज अनप्रेडिक्टेबल, कोई पता नहीं क्या करते हैं। तो अभी उसने बुलाया है मोदी को, लेट्स सी हाउ इट हैपेंस। और हम भी अपना मौकफ स्ट्रांगली पेश करें। वी शुड हैव गुड रिप्रेजेंटेशन, गुड मौकफ, और हमारा तो केस बड़ा स्ट्रांग है। और देखे ना कितनी नालायकी हुई कि अमेरिका ने 25,000 अफगान जो उनके साथ एम्प्लॉइज थे, हमने कहा कि हम फैसिलिटेट करेंगे। अभी तक पाकिस्तान में हैं, अमेरिका के वीज़े नहीं उनको मिले, और $7 अरब का असला अमेरिका छोड़ा है। तो जो ट्रम्प ने कहा है ना अफगानिस्तान में, उसने कहा जिन जर्नलों ने ये किया है मैं उनको सैक करूंगा, उनकी इंक्वायरी करूंगा। राइट। एंड हिज नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर माइक वॉट्स, वो तो रहा, ही इज रिटायर्ड एज अ कर्नल। एग्जैक्टली। और वो तीन दफा अफगानिस्तान में ही सर्व। तो वो तो इंजर हेलमंद में था। He knows the injure pincher of Afghanistan. So they will be focused on Afghanistan. Yes, of course. और ये already it's we should be very, अफगानिस्तान की तरह यूरोप में तो नहीं ना, नेक्स्ट डोर टू पाकिस्तान है। तो वी इंडिया हो, चाइना हो, रशिया हो, ईरान हो, अफगानिस्तान, सेंट्रल एशिया, वी आर इन द सेंटर स्टेज ऑफ द होल थिंग। प्राइम। और जो हम अपना, हमारे यहाँ पता नहीं कुछ लोगों को इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स हो गया है, खुद छोटे कद के हैं ना, वो समझते पाकिस्तान भी बहुत गैर है। और हालांकि वो तो हम हमेशा बात कहते हैं वी आर अ वेरी इंपॉर्टेंट की। एब्सोल्युटली। एंड जस्ट हमें खुद इत्मीदी होनी चाहिए अपने ऊपर। और बल्कि सिक्योरिटी कंसर्न्स भी मुशाहिद साहब, दे आर आल्सो टू बी टेकन एज अ गुड इंडिकेटर कि जहां पर पाकिस्तान की जो एक रेलेवेंस है या यहां पे जो प्रोजेक्ट्स हैं, दिस इज अ वेरी स्ट्रेटेजिक पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। एब्सोल्युटली। इधर तो हर चीजें हो रही हैं, न्यूक्लियर वेपन्स हैं, एक्सट्रीमिज्म है, टेररिज्म है, मिनरल रिसोर्सेज हैं, स्ट्रेटेजिक एरियाज हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। वी मैटर। बिल्कुल। और आपने जिस तरह से कहा था वो 2 गारंटर्स में रजब तैयब एर्दोगान साहब भी, तुर्की के सदर, बिल्कुल उनका भी दौरा मुतवक्के है। जी, उनका मैंने सुना है कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं, तो बड़ी अच्छी बात है। वो हमारे भाई भी हैं, मुस्लिम वर्ल्ड के लीडर भी हैं, और वो खैर खां हैं, उनके सबके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, from Imran Khan to the establishment and to the present government also. So एक दबाव वहां से भी आ सकता है। मेरे ख्याल में वो he can play a positive role,
وہ تو انہوں نے سیریا میں وہ کر رہے ہیں اور جگہ کر رہے ہیں, تو پاکستان میں تو کریں گے ایز اے مسلم کنٹری, وائی ناٹ. اگر ان کے رول پلے کرنے سے پاکستان کے اندر حالات سنبھل جاتے ہیں, دست شفا ہیلنگ ٹچ بھی ہو جاتا ہے, اسٹیبلٹی ہو جاتی ہے, تو پھر آپ کی انویسٹمنٹ بھی آئے گی, آپ کی جو ٹیررزم کا ایشو بھی سالو ہوگا, اور لوگ بھی سکھ کا سانس لیں گے کہ ایٹ لیسٹ وی آر موونگ فارورڈ. رائٹ. میں جب بھی ٹریول کرتا ہوں, I travel a lot, I go to the airports, everybody asks me this one question, کیا بنے گا, what's happening to the country. باہر جائیں یہی سوال ہے, ایئرپورٹس میں پاکستانی ینگ اولڈ all of them are worried, so it's natural. اور ہمارا کنٹری جو ہے 25 کروڑ کا ملک, we deserve better. ایبسولوٹلی. پر مشاہد صاحب, کشمیر کے حوالے سے جو ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک ثالثی کا کردار ادا کرنے کی بات کی تھی, آپ کو لگتا ہے کہ موجودہ حکومت ان کو وہ ان کا وعدہ یاد دلاتے ہوئے ایک رول پلے کروا سکتی ہے؟ میں ہوں تو میں کہوں حکومت کو کہ آپ ان کو کہیں کہ جناب آپ نے پاکستان کے وزیر اعظم کو 22 جولائی 2019 کو واشنگٹن ڈی سی میں آفر کیا تھا اور تسلیم کیا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ ہے, یہ مسئلہ حل طلب ہے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان, اور میں ایز پریزیڈنٹ آف امریکہ آئی وانٹ ٹو پلے اے رول. یہ تو بڑی خوش آئند بات ہے. یہ امریکہ کا پہلا پریزیڈنٹ ہے آفٹر پریزیڈنٹ کلنٹن جس نے کشمیر کا ذکر کیا ہے, اور خود کیا ہے, ہم نے نہیں کہا اس کو, ہی آفرڈ ہمسیلف. یہ تو بہت اچھی بات ہے. نہیں لیکن آپ کو اس نے سیز فائر کرا دیا نا غزہ میں. ایبسولوٹلی. نیتن یاہو جیسے بدماش کو اس نے لگام لگائی ہے, وہ تو اس کی جرت نہیں تھی, اور پھر اس کو سمن کیا, آؤ واشنگٹن, I want to talk to you. As we speak, President Zardari is on a state visit to China, اور یہ President Xi Jinping کی دعوت ہے, وہاں پر وہ ونٹر گیمز کی انوگریشن میں بھی اٹینڈ کریں گے, اور جو بائی لیٹرل ٹائز ہے اس میں ایک کاؤنٹر ٹیررزم, کیونکہ آپ جانتے ہیں گزشتہ سال میں جو ایک ریسرجنس دیکھی گئی اور ایک اپ سرج دیکھی گئی ہے وائلنس انسیڈنٹس میں, سو کاؤنٹر ٹیررزم اینڈ سیکورٹی چیلنج وڈ بی دا مین سبجیکٹ. کیا آپ کو نظر آتا ہے مشاہد صاحب کہ چائنا سے اور پاکستان کی جو پوزیشننگ ہے, جہاں پر امریکہ سے ہمارے جو وزیر داخلہ ہیں محسن نقوی صاحب, آپ کو پتہ ہے حال ہی میں وہ امریکہ گئے تھے, اور جہاں پہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کی گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو ان کے سامنے رکھنے گئے تھے, وہاں پہ سیاستدانوں سے اور آفیشل سے ملاقاتیں بھی کر رہے تھے, وہ کہتے کہ ہم ایک دہشت گردی کے خلاف ایک نئے پلان کی طرف ہم گورنمنٹ کے سامنے موقف پیش کیا تھا انہوں نے وہ جو آفیشل سے وہاں پر گورنمنٹ نہیں تھی, خیر میں بھی جن سے ملے ہوں گے کانگریس, جی جو ولسن سے ملے اور دیگر جو جنہوں نے ٹویٹ کیا تھا, ان کے بعد ٹویٹ بھی کیا تھا, لیکن انہوں نے کہا کافی خوشائن اور پازیٹیو ملاقاتیں رہی ہیں. اچھی بات ہے, کمیونیکیشن ہونی چاہیے, انگیجمنٹ. زرداری صاحب کے وزٹ کو میں ویلکم کرتا ہوں, بڑا اچھا وزٹ, امپورٹنٹ بات ہے, and I'm sure it will be a good success. And do you feel کہ یہ جو کنسرنس چائنا اپنی ٹائم اینڈ اگین ایکسپریس کرتے ہوئے لاسٹ ایئر میں آیا ہے, اس کو ایڈریس کرنے کے حد تک ہم کافی حد تک ان کو سیٹسفائی کر سکیں گے؟ دیکھیں جی, ہمارا طریقہ ہے سیٹسفائی کرنے کا جی, انشاءاللہ فکر نہ کریں آپ, یہ ہم مسئلہ حل کر دیں گے. دہشت گردی ہے جی, ہم دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچا دیں گے, یہ لفاظی ہے, معاف کریں, پریکٹیکل امپلیمنٹیشن. I want to see the results. آپ نے 2 وعدے کیے تھے چائنیز کے ساتھ, دونوں پورے نہیں کیے. ایک ہم نے کہا تھا 1 ونڈو آپریشن, کہ سارا جو ہے 1 ونڈو ہوگا, نو ریڈ ٹیپ. وہ تو آپ کے وہ مارے جاتے ہیں, کوئی غلطی سے ادھر آ جائے انویسٹر تو اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں. دوسرا ہم نے کہا تھا فول پروف سیکیورٹی. پچھلے 5 سال میں علینا صاحبہ 7 حملے ہوئے ہیں ٹیررزم کے, 19 چائنیز بیچارے انوسنٹ انکلوڈنگ ویمن بائی دا وے, پروفیسرز بھی وہ ماری گئی ہیں, اور 13 پاکستانی. تو ایک تو لاسٹ جو حملہ ہوا تھا اکتوبر میں, وہ تو کراچی ایئرپورٹ کے باہر ہوا تھا, ناٹ ان دا ماؤنٹنز آف بلوچستان اور خیبر پختونخوا. تو اس میں پھر یہ کس کی ذمہ داری؟ اگر پاکستانی جو چائنا میں کام کر رہے ہوں, چینی عوام کو ہیلپ کرنے ہوں, وہ مارے جاتے, ہاؤ وڈ یو فیل کہ ہمارے سٹیزنز مارے جا رہے ہیں, ہمارے ٹیچرز مارے جا رہے ہیں, اینڈ ہاؤ وڈ یو ایکسپیکٹ اینی انویسٹمنٹ ٹو کم انٹو پاکستان جب اس قسم کا حال؟ تو آپ رزلٹ دیکھ لینا پھر. تو ہم جو اٹس اے سیریز آف انشاءاللہs which are unfulfilled, تو وہ کہتے ہیں وی وانٹ ریزلٹس. اس لیے پھر لاس آف کانفیڈنس ہوتا ہے, آپ کے اعتماد کھوئی پڑتے ہیں کہ ہم باتیں بہت اسٹرانگ کرتے ہیں. بٹ یٹ یو فیل کہ جو ہماری ایک ہمیں آل ویدر سپورٹ چائنا کی طرف سے جو انشور اوور دا ڈیکیڈز کی گئی ہیں, وہ اسی پہ قائم رہے گا؟ وہ قائم رہے گا. چائنا نیڈس پاکستان, وی نیڈ چائنا. اینڈ چائنا کے پاس ایک ہے اسٹریٹجک پیشنس, وہ کئی بڑا دور کا سوچتے ہیں, ہماری طرح نہیں ریئیکٹ کرتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر. وہ ان کا اسٹریٹجک لانگ ٹرم ویو ہوتا ہے, وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, لیکن وہ آپ سے ذرا مایوس بھی ہیں کہ مزہ نہیں آیا,
کہ آپ کے سسٹم میں وہ کیوں خامیاں کیا ہے, کوتاہیاں کیا ہیں, بتائیں ہمیں. Right. اٹس اے مین میڈ پرابلم. خدا نخواستہ کوئی نیچر سے تو نہیں آیا نا پرابلم. ہماری کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی نہیں ہے, یا کاؤنٹر کرنے کے لیے وہ سسٹم نہیں بنا ابھی تک, تو بنائیں آپ. اور آپ نے تو پہلے ہی کہہ دیا کہ ہم انشاءاللہ سے جو ہے وہ جی ضرور کریں ہماری گے. وہ پالیسی بڑے شاید سخت اسی کو- بیان دیتے ہیں, پھر وہ افسوس کرنے جاتے ہیں, اور یوز ویگ آف فنگرز لائک دس کہ وی ول ڈو دس, اینڈ مکہ بھی دکھا دیتے ہیں کبھی کبھی. تو کیا ہوتا ہے, not at all, just do it. Absolutely. But thank you so much, Mushaid sir, for joining us on the It's a show. pleasure. It was a Thank you. pleasure having you on the program. Mushaid Hussain Sayyed صاحب اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے, اور اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف. ہمارے ساتھ رہیے.